बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज अल्लाह पाक के चार ऐसे इसम मुबारक के बारे में तमाम भाइयों बहनों और दोस्तों को बताने जा रहा हूँ। चार ऐसे नामों के बारे में बताने जा रहा हूँ कि अगर आपको किसी भी वक्त दौलत की ज़रूरत पड़ जाए, आपके ऊपर कोई मुश्किल वक्त आ जाए, आपकी कोई हाजत पूरी ना हो रही हो, कोई मुराद पूरी ना हो रही हो, तो अल्लाह के करम के साथ इंशाअल्लाह आज का ये अमल आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएगा। आपने अल्लाह पाक के चार इसम मुबारक इन्हें जहन में बैठा लेने हैं, इनको याद कर लेना है। जिस वक्त भी आपके ऊपर मुश्किल वक्त आ जाए, किसी मुसीबत में पड़ जाए, चाहे वो माली हालात की वजह से हो, जिस्मानी हालात की वजह से हो, कोई बीमारी की वजह से हो, कारोबारी मामलात की वजह से हो, नौकरी की वजह से हो, किसी भी वजह से हो, यहाँ तक कि अगर आप मकरूज़ हो चुके हों तो कर्ज अदा ना हो रहा हो, तो आप लोगों ने अल्लाह पाक के यह चार इसम मुबारक याद कर लेने हैं, इनको जहन में बैठा लेना है। अल्लाह के करम के साथ, अल्लाह के फजल के साथ आपकी हर मुश्किल आसान हो जाएगी, माली हालात आपके वसी हो जाएंगे, जितनी भी दौलत की ज़रूरत होगी अल्लाह पाक गैब से मदद फरमा देंगे। लेकिन इस अमल से पहले आपको बताता जाऊं कि अल्लाह की ज़ात पर पक्का सच्चा यकीन होना बहुत ज़रूरी है। जितना पुख्ता यकीन होगा उतना ही जल्दी अल्लाह की मदद आ पहुँचेगी। अल्लाह पाक कुरान मजीद में फरमाता है कि यकीनन तेरा रब जिसके लिए चाहे रोज़ी कुशादा कर देता है और जिसके लिए चाहे तंग कर देता है, यकीनन वो अपने बंदों से बड़ा ही बाखबर और खूब देखने वाला है। अल्लाह पाक फरमाता है कि वो जिसे चाहता है बेहिसाब रोज़ी देता है। सारे लोग अल्लाह ताला के और इसके रिज़्क के मोहताज हैं। वो सारे लोगों को चाहे नेक हों या बुरे, पहले वाले हों या बाद में आने वाले, उन सब को रिज़्क अल्लाह पाक ही अता फरमाता है। हम लोग बहुत से वज़ाइफ पढ़ते हैं, बहुत से अमाल करते हैं, तस्बीहात पढ़ते हैं, अल्लाह पाक के इस्मों को याद करके इनका विर्द करते हैं। जैसा कि आजकल आपने देखा होगा कि लोग औलाद नरीना हासिल करने के लिए, जिसके पास बेटा पैदा ना हो रहा हो, बेटे की ज़रूरत हो, उसके लिए ये बड़ा ही ख़ास और मुजर्रब अमल है कि वो शख्स 40 दिन तक हर रोज़ 40 मरतबा या अव्वलू पढ़ ले। 40 दिन तक हर रोज़ 40 मरतबा या अव्वलू पढ़ ले, फिर पानी के ऊपर या किसी शरबत पर दम करके आधा खुद पी ले और आधा अपनी बीवी को पिला दे, तो इंशाअल्लाह मुराद पूरी हो जाएगी, नेक फर्जंद सालिया पैदा हो जाएगा, रोज़ी रोटी में इजाफा होना शुरू हो जाएगा और वो अपने बेटे की मुराद को पहुंच जाएगा। ये बड़ा ही मुजर्रब अमल है। इस तरह रिज़्क के लिए हम या रज़ाकू या वहाबू का विर्द करते हैं, दुश्मनों के शर से महफूज रहने के लिए या गफ़ारू या जब्बारू, मियाँ बीवी में मोहब्बत पैदा करने के लिए या वदूदू। इसी तरह बहुत से इसम मुबारक हैं जिनके ज़रिए हम अल्लाह से मदद की अपील करते हैं और अल्लाह पाक हमारी मदद फरमा देता है। इसी तरह आज मैं आपको जो अमल बताने जा रहा हूँ, इस अमल से पहले आप लोग एक बात अपने जहन में बैठा लो कि हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा अलैहिस्सलाम आप फरमाते हैं कि गुनाहों की 3 तासीर पक्की हैं जिसकी वजह से रिस्क तंग हो जाता है। आपने अक्सर देखा होगा बड़े बड़े मालदार लोग जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों के मालिक होते हैं, जब वो गुनाहों की लाइन पर लग जाते हैं, अल्लाह को नाराज़ करने में लग जाते हैं, तो इन पर भी रिस्क की तंगी पैदा हो जाती है। एक शख्स ईशा की नमाज के बाद जब इमाम अली अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हुआ, उस वक्त हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम नमाज अदा करके अपनी तस्बीह कर रहे थे। आपके पास आया और कहने लगा, ए अली अलैहिस्सलाम, मैं बहुत मालदार था, फिर अचानक घर से रिस्क जाने लग पड़ा, चलता फिरता कारोबार बंद होने के करीब आ गया, बहुत परेशान हूँ, अब मैं क्या करूँ। जिस काम में हाथ डालता हूँ, अगर सोने में भी हाथ डालता हूँ तो वो मिट्टी बन जाता है, वो काम बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। वो शख्स अपने शिकवे सुना रहा था तो सैयदना अली अलैहिस्सलाम इसकी कमज़ोरी समझ गई और फरमाया, ए शख्स, तू अपने गुनाहों को तर्क कर दे, तू गुनाहों को तर्क करना शुरू कर दे तो तेरे घर में रिस्क आना शुरू हो जाएगा, फिर अटके हुए काम चलना शुरू हो जाएंगे। वो शख्स कहने लगा, आप मुझे इशारा दीजिए, मैं कैसे गुनाहों को छोड़ दूं। सैयदना अली अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, तू अपनी ज़िंदगी में जो रोज़ाना करता है
اور جان بوجھ کر کرتا ہے۔ اگر تو جان بوجھ کر نماز نہیں پڑھتا تو نماز ادا کرنا شروع کر دے۔ اگر تو جان بوجھ کر شراب پیتا ہے تو شراب کو چھوڑ دے۔ اگر تو جان بوجھ کر برائی کے کام کرتا ہے تو اس کو چھوڑ دے۔ اگر تو جان بوجھ کر کوئی ایسا گناہ کرتا ہے کہ جس کا تجھے پتہ ہوتا ہے تو ان گناہوں کی اپنے اللہ سے معافی مانگ لے۔ انشاءاللہ تو دیکھے گا کہ یہ جو گناہ ہیں جو تیرے کاموں میں اٹکے ہوئے ہیں، تیرے رزق میں اٹکے ہوئے ہیں، جیسے ہی اللہ پاک ان گناہوں کو معاف فرمائے گا تو تیرا رزق چلنا شروع ہو جائے گا، تیرے رزق میں اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ دوستو آج ہم دیکھ لیں جتنے بھی ہمارے آس پاس کے لوگ ہیں پریشان ہیں، مصیبت میں ہیں، اگر وہ ایک مرتبہ اللہ پاک سے پکے اور سچے دل سے توبہ کر کے گناہوں کی معافی مانگ کر ان 4 ناموں کو یاد کر کے ان کا ذکر کر کے اللہ سے مانگ لیا کریں تو انشاءاللہ ان کے گھر میں دولت کے پہاڑ ٹوٹ پڑیں گے، ان کے گھر میں دولت کا سیلاب آ جائے گا، ان کے گھر سے ہر طرح کی بے برکتی ختم ہو جائے گی۔ جن کی کوئی بھی ایسی حاجت ہو، مراد ہو جو آج تک پوری نہ ہو رہی ہو، اپنی آنکھوں سے اپنی حاجت مراد کو پورا ہوتے دیکھ لے گا۔ جو عمل کرنا ہے اس میں اللہ پاک کے صرف 4 نام اپنے ذہن میں بٹھا لو، اپنے بچوں کے ذہن میں بٹھا لو، اپنی بیوی کے ذہن میں بٹھا دو، اپنے ذہن میں بٹھا لو۔ یہ 4 اسم مبارک ہیں۔ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے، جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے، ہمارا جو قافلہ ہے، اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں، جن سے لاکھوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ وہ 4 اسم مبارک ہیں، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ہادی۔ یہ 4 اسم مبارک ہیں، ان کو اپنے ذہن میں فٹ کر لیں، ان کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں، ایسے بٹھا لیں کہ جب بھی مشکل پیش آ جائے، جب بھی دولت کی ضرورت پڑ جائے، جب بھی رزق کی ضرورت پڑ جائے تو آپ لوگوں نے فوراً اللہ پاک کے یہ 4 اسم مبارک ان کا ذکر کرنا شروع کر دینا ہے۔ ذکر کیسے شروع کرنا ہے کہ سب سے پہلے درود ابراہیمی درود شریف پڑھنا ہے، اس کے بعد یہ 4 اسم مبارک یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ہادی، اس کا کثرت سے ورد کرتے جانا ہے، اسے پڑھتے جانا ہے، پڑھتے جانا ہے، اتنی دیر تک پڑھتے جائیں کہ جب تک آپ کا کام پورا نہ ہو جائے۔ یقین مانیے کہ آپ اگر پریشان بیٹھے ہوئے ہیں یا مقروض بیٹھے ہوئے ہیں، کسی کا قرض ادا کرنا ہے، اس کو پڑھنا شروع کر دیں۔ جیسے جیسے آپ اس کو پڑھنا شروع کریں گے، اللہ پاک کی ایسی غیبی مدد آئے گی، ایسے وسائل پیدا ہو جائیں گے کہ آپ کا سارا قرض اترنا شروع ہو جائے گا۔ اگر رزق کی کمی ہے تو ایسے وسائل پیدا ہو جائیں گے کہ آپ کے پاس رزق آنا شروع ہو جائے گا۔ اسی طرح جتنے بھی دوسرے معاملات ہیں، جب آپ ان 4 ناموں کا ورد کرنا شروع کر دیں گے، وہ سارے کے سارے آپ کے کام جو بند پڑے ہوئے تھے وہ چلنا شروع ہو جائیں گے، جو اٹکے ہوئے تھے وہ کھلنا شروع ہو جائیں گے، اور آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ کے حیران رہ جائیں گے کہ اللہ کے ان 4 ناموں میں اتنی برکت ہے کہ میرے سارے کے سارے کام ٹھیک ہو گئے۔ یہ چھوٹا سا عمل اپنے تمام بھائیوں بہنوں دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، خود بھی اس کو کر لیں، آگے بھی شیئر کر دیں۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے۔ بس نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کر لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں
اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھا کریں، کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔